ایک پہلا سال نہیں تھے، 1973 میں پرائمری کے مدرسہ میں تشریف لائے تھے، اس دن سے آج تک میں ان کو دیکھتا ہوں عصر سے مغرب مستقل مسجد میں بیٹھتے ہیں۔ ہاں کبھی کوئی بیان طے ہو جائے، علماء میں ہو جائے، عربوں میں ہو جائے، پھر وہ ادھر چلے جاتے ہیں، جب ان کا کوئی عمل طے نہیں ہوتا تو عصر تا مغرب مستقل وہ مسجد میں بیٹھتے ہیں۔ تو دوسری چیز جس سے آپ کا اپنا تزکیہ ہے وہ ہے آپ کی نماز۔ نماز کا پڑھنا اور نماز کو بنا کے پڑھنا، ان دونوں میں فرق ہے۔ نماز کو بنا کے پڑھو، ساری نمازوں میں دھیان نہیں جمتا تو دن میں دو رکعت ایسی پڑھا کرو جس میں اپنا سارا زور لگانے کی کوشش کرو کہ یا اللہ یہ دو رکعت ایسی پڑھوں گا تو تجھے یاد کروں گا اور کسی کو یاد نہیں کروں گا۔ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ۔ عرب صحرائی لوگ ہیں نا، سفر کرتے تھے تو جب آندھیاں چلتی تھیں تو آنکھوں میں ریت پڑتی تھی، اونٹ آنکھیں بند کر لیتا تھا، اس کو تو ریت جاتی نہیں تھی، اس کی یہ ڈبل لیئر ہے اس کے نا، یہ جو بال ہے نا ہمارا، تو ایک اس کے اللہ نے دوہری بنائی تھی، تو ایسے بند کرتا ہے کہ ریت کا ذرہ نہیں جاتا، لیکن جو سوار ہے وہ تو آنکھیں نہیں بند کر سکتا، اس کا راستہ دیکھنا، تو آنکھوں میں ریت پڑتی تھی، آنکھیں جلنے لگتی تھی۔ یہ عرب کا محاورہ ہے، اردو کا نہیں، اس لیے ہم اس کی طاقت کو نہیں سمجھتے جب تک اس کے ماحول کو نہ سمجھیں۔ چلتے چلتے جہاں کہیں اس کو کوئی پناہ نظر آتی تھی، کوئی چٹان نظر آ گئی، کوئی درخت نظر آ گیا، کوئی پہاڑ نظر آ گیا جس کی اوٹ میں وہ بیٹھ کے طوفان سے بچ سکے، تو وہ اس کی پناہ لیتا تھا۔ وہ سب سے پہلا کام کرتا تھا اپنے مشکیزے میں سے تھوڑا سا پانی نکال کے آنکھوں میں ڈالتا تھا تاکہ آنکھوں کا ریت صاف ہو۔ وہ ریت صاف ہوتا تھا تو ایک دم آنکھوں کو ایک آسودگی محسوس ہوتی تھی، تو کہتا تھا الآن قربت عینی۔ تو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں ایک بدو کو جو وہاں آنکھوں کی ٹھنڈک ملتی ہے، وہ ٹھنڈک مجھے نماز میں ملتی۔ تو نماز کا اہتمام، اس میں سستی نہ ہو۔ عام طور پر اس میں سستی ہو جاتی ہے، جماعت کا اہتمام نکل جاتا ہے، تکبیر اولی نکل جاتا ہے۔ میں بھی کوشش کرتا ہوں میری تکبیر اولی نہ جائے۔ کبھی سال میں ایک آدھ دفعہ نکل جاتا، رکعت مجھے یاد ہوا پچھلی دفعہ چھوٹی، اب اتنا مجھے اس کا صدمہ ہوا، خامخواہ ہو رہا تھا، خامخواہ میں اس کو ہٹا رہا تھا۔ تو دوسری بات آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں، نماز کو شوق سے پڑھنے کی عادت ڈالو، اہتمام سے پڑھنے کا، با جماعت صف اول تکبیر اولی کی عادت ڈالو، تہجد کی عادت ڈالو۔ تہجد میں سستی محسوس ہوتی ہے تو عشاء سے پہلے چند رکعت پڑھ کے سوچ۔ اگر آپ کو اپنے اوپر اطمینان نہیں ہے، آج کل قوا کمزور ہیں، راتوں کو دیر تک جاگنے کا بھی ایک مسئلہ بن گیا ہے، تو سونے سے پہلے 2-4-6 رکعت نماز کے ساتھ وتر مت پڑھا کرو، عشاء کی نماز کے ساتھ وتر مت پڑھو، اسے مؤخر کر دو، جب سونے لگو اس وقت 2-4 نفر اس کے ساتھ وتر میں لا کے پڑھو، تو انشاءاللہ ہم بھی تہجد پڑھنے والوں میں شمار کر لیے جائیں گے۔ نماز کا اہتمام، اقیم الصلاۃ آتو الزکاۃ، اللہ تعالیٰ نے ایسے جوڑ کے اس کو جوڑ کے 10 صفحہ تو یوں کٹھا ہے، اقیم الصلاۃ آتو الزکاۃ، اور اقیم الصلاۃ 10 سے زیادہ دفعہ ان اقیم الصلاۃ وبشر المؤمنین کر کے بھی ہے۔ تو خاص طور پر جو بازار میں بیٹھ رہے ہیں، کسی کام میں بیٹھ رہے ہیں، کسی دفتر میں بیٹھ رہے ہیں، سمجھتے ہیں کہ مسجد میں جانا مشکل ہے، دور ہے، تو پھر وہیں